بسم الله الرحمن الرحیم. شدت رنج و غم میں یہ دعا پڑھنی چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شدت غم کے موقع پر یہ کلمات ادا فرمایا کرتے تھے. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم. عظمت اور حوصلے والے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، عرش عظیم کے مالک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، زمین و آسمان کے مالک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ عرش کریم کا بھی مالک ہے. یہ روایت بخاری و مسلم کی ہے.